अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 36 एंड 37 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिलेगा, वो हमारे ब्लॉग का मिलेगा, उसको भी चेकआउट करें, आप लोगों को हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए जी, अपॉर्चमेंट क्या है? सेक्शन 36 अपॉर्चमेंट मानी तकसीम। तकसीम किस चीज़ की तकसीम, वो हम 36 में डिस्कस करेंगे। अपॉर्चमेंट ऑफ पीरियडिकल पेमेंट एंड डिटर्मिनेशन ऑफ इंटरेस्ट ऑफ पर्सन इंटाइटल। देखो, अपॉर्चमेंट ऑफ पीरियडिकल पेमेंट यानी पीरियडिकल पेमेंट की तकसीम, यानी पीरियडिकल पेमेंट से क्या मुराद है? अगर कोई प्रॉपर्टी जो है लीज पे दी गई है और फिर उस लीज को, यानी जो लीज पे दी गई प्रॉपर्टी है उसको जब आप कोई सेल करते हैं तो फिर जो राइट यानी जो पीरियडिकल पेमेंट वहाँ से आती है तो वो क्या जो बायर है उसको मिलेगी या जो लेसर है, जो असल में जो ओनर था, उसको मिलेगी, या बाहर? ये इस हवाले से है। सबसे पहली बात यह है कि मैं यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ। मेरा प्रॉपर्टी है और आप बायर हैं और मैंने लीज पे दी है किसी थर्ड पर्सन को। अब ये बात यह है कि मैंने वहाँ पे जो हमने एग्रीमेंट की है लीज डीड पे, हमने ये कहा है कि भाई ईयरली आप मुझे, यानी वहाँ से जो रेंट निकलते हैं वो मुझे देंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने लीज़ पे दी है अपनी घर, जो उस थर्ड पर्सन को जो है 30,000 रुपये मैंने मुकर्रर की है कि साल में आप 30,000 रुपये मुझे देंगे। तो फिर अभी मैं उसको, यानी 6 महीने मेरे पास, यानी मैंने लीज़ करके 6 महीने हो गए हैं और इसी के साथ मैं उस प्रॉपर्टी को जो लीज़ पे दी गई है उसको मैं सेल कर देता हूँ, आपको सेल कर देता हूँ। अभी बात यह है कि जो साल पूरा होने पर वो जो किराया निकलता है वो आपको देगा या मुझे देगा। तो ये असल में ये सेक्शन इस हवाले से बात करता है और यहाँ पे यानी वो मुकर्रर की है, यानी वो कानून यहाँ बताया गया है कि भाई वो अपॉर्चमेंट किस तरह होगी। वहाँ से जो रेंट निकलेगा, जो पीरियडिकल पेमेंट है, वो आपको मिलेगी या मुझे मिलेगी, या आधा आपको मिलेगी या पूरा मुझे मिलेगी, और किस तरह इसकी तकसीम होगी। सबसे पहली बात ये कहता है कि अगर हमने बायर और सेलर और बायर ने, मैं और आप अगर कोई एग्रीमेंट करते हैं, किसी बात पर इत्तेफाक करते हैं कि भाई यानी ये अपॉर्चमेंट इस तरह होगी, यानी अगर हमने कोई इत्तेफाक नहीं की है, कोई एग्रीमेंट नहीं किया है, या कोई यूसेज नहीं है, कोई कस्टम नहीं है इस हवाले से, तो फिर ये कानून अप्लाई होगी। यहाँ पे जो तरीका बयान किया गया है अपॉर्चमेंट का, वो कानून अप्लाई होगा। अगर मैंने और आपने यानी किसी पॉइंट पर एग्रीमेंट की है, मुत्तफिक हो गए हैं कि भाई जो हमने वहाँ से जो पेमेंट आएगी, फॉर एग्जांपल मैं और आपने ये इत्तिफाक किया है, ये एग्रीमेंट किया है कि भाई वहाँ से जो लीज प्रॉपर्टी है उससे जो पेमेंट आएगी वो बायर यानी आप ले लेंगे, या आप कहते हैं, आप बायर हैं, आप कहते हैं कि भाई खैर है आप प्रॉपर्टी मुझे भेज दें, लेकिन जो वहाँ से जो पीरियडिकल पेमेंट आता है वो भी आप रख लें साल बाद। लेकिन बात यहाँ ये है कि जो पेमेंट लेसी के पास जो प्रॉपर्टी है, वो पीरियडिकल पेमेंट जो टाइम मुकर्रर है उससे पहले नहीं देगा, जब टाइम मुकर्ररा वक्त पूरा हो जाएगा तब वो मनी जो है आपको दे देगा। अभी बात यह है कि अगर फॉर एग्जांपल हमने कोई एग्रीमेंट नहीं किया, कोई ऐसी यानी लीज प्रॉपर्टी के हवाले से कोई बातचीत नहीं हुई, मैंने वो प्रॉपर्टी आपको बेच दी और वो ऑलरेडी लीज पे हुआ है, लीज पे दिया गया है, तो फिर हमने यानी जो पेमेंट, यानी जो पीरियडिकल पेमेंट है वो लीज प्रॉपर्टी पर, जो लेसी के ऊपर जो ऑब्लिगेशन है उस पर ये ऑब्लिगेशन है, या वो प्रॉपर्टी वो लीज वो पीरियडिकल पेमेंट, क्योंकि 6 महीने वो प्रॉपर्टी मेरे पास रही है ना, 6 महीने के पैसे मुझे मिलेंगे 15,000 और बाकी यानी 6 महीने के पैसे आपको मिलेंगे वो 15,000।
یعنی 30,000 پورا لیز پہ دیا تھا میں نے، اور ابھی جو منی ارائز ہوتا ہے جو 30,000 روپے مقرر ہیں ان میں سے 15,000 آپ کو ملیں گے، کیونکہ 6 مہینہ آپ کے پاس رہتا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو سیل کر دی ہے، اور وہاں سے جو 15,000 ہیں وہ مجھے ملیں گے۔ ہاں اگر ہم نے ایگریمنٹ میں کوئی ایسا معاہدہ، اگر ہم نے کوئی معاہدہ کیا ہے جس میں ہم نے لکھا ہے کہ بھئی وہ لیز جو وہاں سے جو پیمنٹ آئے گی وہ یا بائر کو ملے گی یا سیلر کو ملے گی، تو پھر وہ الگ بات ہے، تو اس کے بعد وہ اس کے مطابق ہوگا۔ اگر اس کے بعد کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے تو پھر جو ہے پروپورشنیٹ ہوگا، یعنی 6 مہینے میرے پاس رہی ہے پراپرٹی، تو پھر 6 مہینے کے پیسے مجھے ملیں گے 15,000، اس کے بعد 6,000 آپ کو ملیں گے۔ تو ابھی سیکشنز یعنی 37 کی طرف آتے ہیں۔ سیورنس، علیحدگی، علیحدہ، سیورنس جسے کہتے ہیں ہم، یعنی اپورشمنٹ آف بینیفٹ آف اوبلیگیشن آن سیورنس، اپورشمنٹ آف بینیفٹ آف اوبلیگیشن، کسی اوبلیگیشن سے، یعنی کسی پر کوئی اوبلیگیشن ہے اور وہ اوبلیگیشن جب وہ پرفارم کرتا ہے اس سے جو بینیفٹ ارائز ہوتے ہیں وہ اگر سیورل پرسن کو ملنا ہو تو پھر تقسیم کس طرح ہوگی، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں آپ لوگوں کو اگزامپل سے سمجھاتا ہوں۔ فار ایگزامپل ایک پراپرٹی ہے، وہ لیز پہ دی گئی ہے۔ فار ایگزامپل میں سیلر ہوں اور آپ بائر ہیں، اور میں نے جو میرے پاس جو پراپرٹی تھی وہ میں نے آلریڈی لیز پہ دی ہوئی تھی، 50,000 لیز پہ دی ہوئی تھی، 50,000 جو ہے لیز پہ دیا تھا۔ ابھی بات یہ ہے کہ آپ کے ساتھ آپ بائر ہیں، لیکن آپ کے پاس آپ کے ساتھ 3 بھائی اور ہیں، یعنی جو آپ کے ساتھ شریک ہیں، یعنی ابھی جو ہے جوائنٹ اونرشپ، ابھی آپ جو بائی کر رہے ہیں آپ 4 بندے بائی کر رہے ہیں، 1 2 3 4، اور میں سیلر ہوں۔ ابھی بات یہ ہے کہ اگر کوئی ان دی ایبسنس آف کنٹریکٹ ٹو کنٹرری، اگر وہاں سے کوئی بینیفٹ ارائز ہوتے ہیں، اگر آپ لوگوں نے کوئی یعنی ایگریمنٹ نہیں کی ہے آپس میں کہ بھئی وہ پراپرٹی کی جو بینیفٹس ارائز ہوتے ہیں وہ کس طرح تقسیم ہوں گے، تو پھر یہ سیکشن یعنی اپلائی ہوگا۔ اگر پراپرٹی 30,000 کی ہے تو پھر یعنی وہ بندہ جو ہے وہ ٹائم مقرر پورا ہونے پر جو رینٹ یا جو کہ کرایہ بنتا ہے یا جو بھی اس کی اوبلیگیشن ہوتی ہے لیسی، وہ اس انداز میں پے کرے گا جس طرح جس کا جتنا حق بنتا ہو۔ فار ایگزامپل 3 بندے ہیں، 3 بندے آپ کے ساتھ 3 بندے ہیں، اے بی سی، آپ 3 بندے ہو اور لیسی نے 30,000 روپے پے کرنے ہیں۔ ابھی وہ 10,000 ایک بندے کو پے کرے گا، 10,000 ایک بندے کو پے کرے گا، اور 10,000 ایک بندے کو، یعنی 3 کے بندوں کے درمیان 10,000 روپے تقسیم، کیونکہ آپ لوگ سیوریلی انڈیویجولی کیا کرتے ہو، آپ لوگوں کا شیئر ہے اس پراپرٹی پر۔ تو ہاں اگر کوئی آپس میں اگر کوئی کنٹریکٹ کیا ہے، آپ لوگوں نے یہ اتفاق کیا ہے، یہ ایگری کی ہے کہ بھئی وہ ایک بندے کو پے کرے گا، تو پھر ٹھیک ہے۔ تو پھر اگر آپ لوگوں نے کوئی آپس میں کوئی کنٹریکٹ کی ہے کہ بھئی وہاں سے جو لیز منی ہے وہ کسی ایک بندے کو ملے گا، تو پھر ٹھیک ہے، پھر کوئی یعنی دشواری نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ لوگوں نے ایگریمنٹ نہیں کی ہے تو پھر یہ سیکشن اپلائی ہوگا 37۔ تو پھر وہ جو لیسی ہے وہ یعنی سب کو یعنی اس کا حق برابر حق دے گا، ایک کو 10,000، ایک کو 10,000، ایک کو 10,000۔ ابھی بات یہ ہے کہ ٹرانسفر آف پراپرٹی among several persons and the time of transfer of the property is on lease basis, then the lease shall transfer the benefit of the lessee lease property among the several owner or lessor. Notice of جو ہے اپورشمنٹ جو ہے یعنی اپورشمنٹ کا اس کو نوٹس ہونا چاہیے، جو لیسی ہے اس کو نوٹس ہونا چاہیے، کس حوالے سے، یعنی ان اپورشمنٹ کے حوالے سے کہ بھئی یعنی ان کے درمیان تقسیم کرنا ہے۔ اگر اپورشمنٹ کا نوٹس اس کو نہیں ملا ہے، لیسی اگر کسی ایک بندے کو آ کے حوالہ کر دیتا ہے تو بھی ٹھیک ہے، اس کی اوبلیگیشن ہے پراپرلی پرفارم ہے، کیونکہ اس کو نوٹس نہیں ملا ہے، اس کو کیا پتا تھا کہ بھئی یہ 4 بندے اون کر رہے ہیں۔ ہاں اگر اس کے علاوہ اگر کوئی 2 بندے پاکستان میں ہیں،
دو کو بھی 10,000 روپے دے رہا ہے. لیکن ابھی تیسرا بندہ امریکہ میں ہے. ابھی اگر امریکہ میں ایک بندے کو اگر ٹرانسفر کرو گے پراپر یعنی منی، تو پھر خرچہ بھی آئے گا نا، اس پر ٹیکس لگے گا. یا ہم جب ایزی پیسہ ہی کرتے ہیں تو کتنا ٹیکس لگتا ہے، کتنا پیسہ ہم نے ایزی پیسہ والے کو دینا پڑتا ہے. تو اگر یعنی برڈن اوور ہو رہے ہیں، زیادہ ہو رہے ہیں جتنا اس کو پے کرنا چاہیے، اگر اس سے زیادہ ہو رہے ہیں تو پھر وہ بندہ جو ہے جو جوائنٹ اونر ہے اس کو بھی دے سکتا ہے، یا کوئی بھی بندہ اس کے بہاف پر اگر اپوائنٹڈ ہے تو اس کو بھی دے سکتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. پسند ہے لائک ضرور، اگر نہیں ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے سبسکرائب کر لے لو.